أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ الرحمن الرحیم، بے انتہا رحم کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ مالک یوم الدین، جزا و سزا کے دن کا مالک ہے۔ إياك نعبد وإياك نستعين، تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے ہم مدد چاہتے ہیں۔ اهدنا الصراط المستقيم، ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا، ان لوگوں کا راستہ نہیں جو غضب کا مورد بنائے گئے، اور نہ ہی ان کا راستہ جو گمگشتہ راہ ہو گئے۔